clapping. We want justice! We want justice! We want justice! दुनिया भर के मेहनत कशो एक हो जाओ दुनिया भर के मेहनत कशो एक हो जाओ एक हो जाओ दुनिया भर के मेहनत कशो एक हो जाओ एक हो जाओ जबर बंद करो बंद करो बंद करो आदिवासी मुलाजिम का मसला हल करो हल करो हल करो आदिवासी मुलाजिम का मसला हल करो हल करो हल करो मेहनत तुम्हारी लूट तुम्हारी नहीं चलेगी नहीं चलेगी मेहनत तुम्हारी लूट तुम्हारी नहीं चलेगी नहीं चलेगी सर से बोलो नहीं चलेगी नहीं चलेगी नहीं चलेगी सर से बोलो नहीं चलेगी नहीं चलेगी नहीं चलेगी साहब के आगे झुकना पड़ेगा شکاگو کے شہداؤں کو جو مزدور وہاں پہ شہید کیے گئے اپنے مطالبات کے حوالے سے جو احتجاج کر رہے تھے ان کو آج خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے اس وقت 18 گھنٹے کام لیا جاتا تھا لیکن آج 24 گھنٹے کام لیا جاتا ہے اس وقت 18 گھنٹے کے کام لینے کے بعد ایک کلیئر تنخواہ دی جاتی تھی کلیئر اجرت دی جاتی تھی لیکن آج تو اجرت کا نام نشانی نہیں ہے آج اجرت کے نام پہ مذاق کیا جا رہا ہے آج 24-25 برس گزرنے کے بعد بھی ہمارے ڈیلی ویجر در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں اور آج بھی ان کے جو بچے ہیں ان کے جو والدین ہیں ایک ایک پائی کے لیے ترس رہے ہیں اور آج کے دور میں بھی جب ہمارے عارضی ملازمین کوئی ڈیوٹی کے دوران شہید ہوتا ہے تو اس کے گھر کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا ہے آج برابر وہی ظلم ہے جو اس وقت شکاگو میں مزدوروں کے ساتھ کیا جاتا ہے سرکار سے ہماری اپیل ہوگی مہربانی کر کے عارضی ملازمین کے مستقبل کے حوالے سے فیصلہ کیا جائے جو دلی میں منیمم ویج ایکٹ لاگو ہے وہ منیمم ویج ایکٹ یہاں پہ بھی لاگو کیا جائے ایسا نہیں کیا گیا تو ہم سمجھیں گے یہ ہمارے زخموں پر نمک پاشی ہے جو انہوں نے منیمم ویج ایکٹ 11 روپے کا اضافہ آج کے دور میں کیا ہے ہم ان سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ 11 روپے آپ نے کس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہماری تنخواہ کی تنخواہ میں اضافے کے طور پہ دے دیا ہے ہم اس کو مسترد کرتے ہیں اور سرکار سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمارے مستقبل کے حوالے سے فیصلہ کیا جائے منیمم ویج ایکٹ لاگو کیا جائے اور ریگولرائزیشن کا عمل آج کے دن کے حوالے سے کیا میسج رہے گی ملازمین کے لیے دیکھیں ہماری تمام ملازمین سے یہی گزارش ہے کہ وہ اپنے مستقبل کے حوالے سے کھڑا ہو جائے سرکار کی جو ملازم کچھ پالیسیاں ہیں خاص کر یہاں کے عارضی ملازمین کے حوالے سے جو ظلم و جبر جاری ہے اس ظلم و جبر کو روکنے کے لیے ہمارے پاس واحد ایک راستہ ہے وہ ہے احتجاج کا ہم نے افہام و تفہیم کے ذریعے سے بہت کوشش کی لیکن سرکار ہماری بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے ہم نے احتجاج کیے سرکار ٹس سے مس نہیں ہو رہی ہے ہم سرکار سے پوچھنا چاہتے ہیں آپ آخر کس چیز کا ہم سے بدلا لے رہے ہو ہم نے کون سی ایسی خطا کی ہے کیا ہم نے یہ خطا کی ہے کہ ہم نے انریسٹ میں آپ کا پانی چلایا ہم نے انریسٹ میں آپ کے ڈپارٹمنٹس کو چلایا ہم نے COVID-19 کے دوران ہم نے فلڈس کے دوران ہم نے دارا 370 ختم ہونے کے بعد یہاں پہ سب کچھ سسٹم چلایا کیا اس چیز کی ہمیں سزا دی جا رہی ہے سرکار کو چاہیے کہ وہ ملازمین کے حوالے سے جو پالیسیاں بنائی جا رہی ہے اس میں ریگولرائزیشن کے حوالے سے فیصلہ کیا جائے اور دلی میں جو منیمم ویج ایکٹ دیا جا رہا ہے وہ منیمم ویج ایکٹ یہاں پہ بھی لاگو ہونا چاہیے